बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म लिज ट्रस्ट ने 45 दिन बाद इस्तीफा दे दिया। इन्होंने इस्तीफे में लिखा, मैं तस्लीम करती हूं मैं अपने वादे पूरे नहीं कर सकी, लिहाजा मैं मुस्ताफी होने का ऐलान करती हूं। यह इस्तीफा साबित करता है हुकूमत करने और हुकूमत छोड़ने का एक बाइज़्ज़त तरीका भी होता है। आप अगर वादे पूरे ना कर सकें तो फिर आपको अपनी खामी या अपनी गलती मानकर इज्जत से रुखसत हो जाना चाहिए, बजाय इसके कि आप लॉन्ग मार्च शुरू कर दें या ज़िमनी इलेक्शन हारते चले जाएं। लेकिन बहरहाल बरतानिया है और पाकिस्तान है। हम आज के इश्यूज की तरफ आते हैं। इलेक्शन कमीशन ने कल तोशाखाना रेफरेंस का फैसला सुनाने का ऐलान कर दिया। यह फैसला 19 सितंबर को महफूज कर लिया गया था, लिहाजा कल का दिन इमरान खान और मुल्क की सियासत दोनों के लिए अहम होगा। मेरे पे आज इल्जाम लगाया जा रहा है कि जनाब तोशाखाना से इसने कोई चीजें ली। जो भी मैंने खरीदी सब रिकॉर्ड के ऊपर है, सब कानून के अंदर है। और आज मैं आप सबको ये भी बता दूं कि मैंने उन पैसों से जो मेरे घर के नीचे सड़कें जो आम लोगों को भी फायदा पहुंचाती थी, वो तोशाखाना के पैसे से सड़क ठीक की, हुकूमत का पैसा नहीं लिया। ये दोनों जो केसेस है ना, तोशाखाना के और ये इलेक्शन कमीशन के, ये इतने यानी चले कोई अकल से भी कुछ कोई करे, ये इतने स्टूपिड से केस है, इतने अहमकाना केसेस हैं। और मैं इसलिए चाहता था कि तोशाखाना में भी मुवाजना किया जाए कि जो मेरे से पहले प्राइम मिनिस्टर्स आए थे और जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं जो इस मुल्क के, जिनको मिलते हैं बाहर से गिफ्ट्स मिलती हैं, उस सब का मुवाजना किया जाए। अब इन्होंने तरीका बनाया है कि किसी तरह मुझे साइडलाइन किया जाए। ये तोशाखाना केस और ये जो दूसरा केस है इलेक्शन कमीशन का, ये बिल्कुल यानी ऐसे वो कहते हैं ना, नकल में भी अकल चाहिए। यानी अगर आपने गलत काम किया तो थोड़ा सा अकल से करो। एक घड़ी हो या 10 की हो या 5 की हो या 2 की है, अगर मेरी घड़ी और मैंने बेची है तो उस पर तो कोई इतराज बनता नहीं है। अगर फैसला इमरान खान के हक में आता है तो सियासी मोमेंटम क्या होगा, और अगर फैसला इमरान खान के खिलाफ आ गया तो सियासत का क्या रुख होगा, ये हमारा आज का इशू होगा। और इमरान खान ने आज सरगोदा यूनिवर्सिटी में तकरीब से खिताब करते हुए एक अजीब बात कह दी। जो मैं आज सारी अपनी कौम को तैयार कर रहा हूं, इंशाअल्लाह चंद दिनों में मैं अपनी मार्च अनाउंस करने लगा हूं। और ये सियासत नहीं है, ये मेरे मुल्क के लिए हकीकी आजादी की जहाद है। मेरा जो ईमान है, मैं समझता हूं कि इन चोरों की गुलामी से बेहतर ये है कि मैं मर जाऊं। मैं जीना नहीं चाहता, इंसान को मर जाना चाहिए बजाय इन चोरों की गुलामी करे। इमरान खान सियासी मामलात को जिंदगी और मौत का मसला क्यों बना रहे हैं, हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सदाकत अली भाई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। कादर मंदुखेल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। और हमारे दोस्त अमर इलियास राना साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफ़ी। अमर से ये फरमाइएगा सर, ये जो कल का दिन है बहुत ही ज्यादा मैं समझता हूँ इंपॉर्टेंट दिन है कि अगर तो इमरान खान साहब के हक में फैसला हो जाता है तब भी बड़ा अहम दिन होगा, और अगर इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला आ जाता है तो फिर भी बड़ा खौफनाक ही दिन होगा। बल्कि तो क्या देख रहे हैं आप? देखें, पाकिस्तान की सियासत में सियासतदान खुद एक दूसरे को वहाँ लेके आए हैं जहाँ कल फैसला आ रहा है। टेक्निकली नवाज शरीफ को उड़वाया और खुशी मनाई, ठीक है, और इसी तरह के फैसले उस वक्त खुशी मना के सियासत को ख़राब किया गया। अब कल जो स्पीकर का भेजा हुआ रेफरेंस है और अरकान कौमी असम्बली ने भिजवाया है, उसका एक जवाब आ रहा है, और उसके अंदर सबसे बड़ा काम वो होना है जो स्टेट बैंक की रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन ने मंगवाई थी कि क्या इमरान खान साहब के पास पैसे वाकई मौजूद थे जो उन्होंने तोहफे खरीदे। इसके अंदर सवाल है, देखें तोहफे बेचना वो इखलाकी क्वेश्चन है, तोहफे लेना, पैसे खरीदना, जो तोहफा खरीदना था वो पैसे कहां से आए। नवाज शरीफ इसी बात पे नॉकआउट हुए कि आपकी तनख्वाह ली या नहीं ली, कानून है या नहीं है, ब्लैक लॉ डिक्शनरी थी, हमने आपको अकामा पे उड़ा दिया और ना अहल वजीर आजम को कर दिया। यहाँ पे उन्होंने छुपाया आपने, और यहाँ पे ये है कि यहाँ पे भी कंसीलमेंट की बात आ रही है। अगर वो ठीक है तो मेरा ख्याल है कि ये जो इलेक्शन, दो टाइप की कंसीलमेंट्स हैं। पहली कंसीलमेंट तो ये है कि वो पैसे कहां से आए जिनसे तोहफे खरीदे गए, और दूसरी कंसीलमेंट्स ये है कि जब आपने खरीद लिए तो आपने मार्केट में बेचे और उसके जो पैसे वो कहां गए। देखे ना, वो भी मैं आपको बताऊं जावेद चौधरी साहब, वो भी असल पैसे तो कहीं नहीं है ना रिकॉर्ड पे, क्योंकि जितने की घड़ियां थी वो जानता है जिसको दुबई से कॉल गई कि जनाब आपकी घड़ियां, क्योंकि वो पता है कि वो जो बादशाह लोग हैं वही बनवाते हैं ना, यूएई की रियासतें ही पेटेंट घड़ियां बनवाते हैं। 3 घड़ियां बनवाई हुई तो वो यहाँ पे एक घड़ी साज को इस्लामाबाद में बेची थी, बैग भर के पैसे गए थे, उसका तो कोई रिकॉर्ड नहीं है ना।
وہ تو ہوائی باتیں ہیں، جیسے وہ آصف زرداری کی جی کشتیاں جاتی تھی اور وہ شٹل جاتی تھی، سمندر سے پیسے چلے گئے، ہوائی باتیں، اسی طرح ان میں بیگز میں پیسوں کی تھی، لیکن سیاست تو گندی ہو گئی نا۔ اب عمران خان صاحب جو اخلاقی طور پہ ہمالیہ کی بلندی پہ موجود تھے، پھنس گئے ہیں نا اب اس پہ کہ جی آپ نے وہ چیزیں کیوں چھپائی جو آپ نے لی۔ پہلے آپ نے کہا یہ نیشنل سیکورٹی رسک ہے، آپ نے کہا جناب یہ تو بتانا نہیں چاہیے اسٹیٹ، پتہ نہیں سیکرٹ کیا ہو جائے گا، پھر آپ نے یہیں پہ مانا کہ ہاں میں نے تحفے لیے بھی اور میں نے بیچے بھی، یہی بات 3 سال سے چل رہی تھی۔ بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے تحفے تھے، میں جہاں چاہوں لیکن تحفے لینا کوئی جرم نہیں ہے، بالکل وہ ٹھیک تھا۔ ہماری سیاست کے اندر اب ہاں شہباز شریف نے یہ کام ضرور کیا ہے کہ اس نے تحفے کر دیے کہ جی نہ بیچے جائیں گے نہ لیے جائیں گے، وہ وہیں کے وہیں رہیں گے اور اسٹیٹ کے مختلف اداروں کے اندر ان کو شو پیس کے طور پہ جائے گا، تاکہ یہ سلسلہ ختم کر دیا نا۔ ایک چیز اور بھی ہے، یہ جو سارا صداقت عباسی صاحب بتائیں گے، یہ جو 50% کی کہانی ہے نا جن تحفوں کے اوپر کہ جی ہم نے آ کے نہیں وہ 20% پہ بعد میں 50% کر دیا گیا تھا، جب یہ خرید لیے تھے اس کے بعد رولز بدلے گئے۔ بالکل۔ اچھا ویسے فیصلہ آپ کا کیا خیال ہے، عمران خان کے خلاف آئے گا؟ مجھے نہیں سمجھ آئی کہ الیکشن کمیشن نے کیا پریس ریلیز دی ہے، لیکن میں نے جو سوشل میڈیا پہ ٹویٹس ان کی پارٹی کے لوگ دیکھے ہیں، صحافیوں کو دیکھے ہیں، سب نے لکھا ہے عمران خان کے خلاف فیصلہ آ رہا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سمجھ اسپیکر کا جو ریفرنس ہے وہ ہے 63(1)(3) کے مطابق، اور اس میں صرف ایک ہی کلاز ہے کہ آپ اس آدمی کو ڈسکوالیفائی کریں، اور اس کے اندر دوسری بھی ہے الیکشن کمیشن کے پاس جس کے تحت وہ سیشن جج کے پاس ٹھیک ہے 3 سال کی سزا 3 سال کی سزا تک کا پرچہ درج کرنے کے لیے، جو پہلے بھی ہوتا رہا ہے، جو جعلی ڈگریوں میں لوگوں کو ہوئے ہیں تو وہ سیشن ججز کے پاس گئے ہیں کیسز۔ ٹھیک ہے۔ اب بھائی صاحب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کے خلاف ہی فیصلہ آ رہا ہے، ابھی تک خیال لوگوں کا یہی ہے، پتہ نہیں زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ کل جب فیصلہ 2 بجے آئے گا تو اس پہ زیادہ تبصرہ کیا جا سکے گا، لیکن جس طرح آپ کی پارٹی ریئیکٹ کر رہی ہے، جس طرح دوسرے لوگ خوش ہو رہے ہیں، اس سے یوں محسوس ہوتا ہے کہ فیصلہ تو آپ کے خلاف آ جائے گا، تو سر اب کہاں سٹینڈ کریں کل؟ صاحب بہت شکریہ آپ نے شو کے لیے بلایا۔ نہیں میں تو ہر بار بلواتا ہوں۔ میں آپ کا شکریہ ادا کر دوں، اگلی بات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ جیسا ماحول بنایا ہوا ہے۔ ظاہر ہے کیا کر سکتے ہیں پاکستان کے یہ چور اچکے، کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے 1100 ارب معاف کروا چکے ہیں، NRO خط لے چکے ہیں، نیب کا قانون ختم کر چکے ہیں، عمران خان کو سر گالتے کر دو، عمران خان کو آصف زرداری اور نواز شریف کی طرح ثابت کرنے کی صبح شام کوشش ہوتی ہے کہ یہ ویسا ہی ہے، وہ چور ہیں، کوئی بات نہیں۔ مجھے بات تو کرنے دیں، مجھے بتائیں توہین مذہب کا پرچہ عمران خان پہ ہوا، مونگی کھانا پڑی، توہین عدالت کا ہوا، دہشت گردی کا ہوا، اور ہیرے کھا گیا عمران خان، انگوٹھی لے گیا عمران خان نے سائفر غائب کر دیا، عمران خان نے پتہ نہیں کیا کیا کر دیا۔ عمران خان سیدھا کھڑا ہے قوم کے سامنے، جلسے اس کے بھر رہے ہیں، الیکشن وہ جیت رہا ہے، ان کی نہ معیشت سمجھی جا رہی ہے، نہ بندے سمجھے جا رہے ہیں، نہ یہ جو بھی ایک پورا اکٹ ہے وہ چل رہا ہے۔ تو بھائی سنیں، میں ادھر آ رہا ہوں نا، آپ اگر آپ یہ آخری اربا کر کے بھی دیکھ لیں، اگر آپ امام کعبہ بھی ہوں اور اگر آپ کا وضو ٹوٹ جائے نا، آپ کو دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ یہ تو پتہ نہیں آپ کی مثال کیا دی ہے، سمپل سی بات ہے، پتہ نہیں کیا دی ہے کہ آپ جتنے بھی مجمع آ جائیں اور جتنے بھی ایماندار آدمی ہو جائے، توشہ خانے کا ایک کیس ہے اور اس کیس کو آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ میں اس پہ آتا ہوں کیس پہ۔ پہلی تو بات یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس طوفان کو، اس سونامی کو روکا جائے جو رک نہیں پا رہا، روز ان کو موگی کھانا پڑ گیا۔ اور دوسری بات یہ جو حکومت آئی تھی امپورٹڈ، اس کا خیال تھا، میرے بھائی رانا صاحب کا بھی خیال تھا کہ شہباز شریف آئے گا تو ڈالر 170 روپے کا ہو جائے گا، آٹا سستا ہو جائے گا، بجلی سستی ہو جائے گی، ہر بندے کو بیچارے کو، ان کے سپورٹر کو بھی شرمندگی ہے، ان کو توشہ خانے پہ آ جائیں۔ وہ گھڑیوں میں بھائی عمران خان نے ضرور بات ہے، نواز شریف کا قانون تھا 20%، زرداری کا قانون تھا، سر آپ نے 20% میں خریدے ہوئے یار، ٹھیک ہے نا، ان کا قانون تھا نا، اس کے بعد قانون بدل گیا، قانون آج اگر شہباز شریف نے قانون بدل دیا تو اچھی بات ہے۔ شہباز شریف نے اس کو گھڑیوں سے کیا ہوتا ہے رانا صاحب، شہباز شریف نے اپنا 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس پیسے کہاں سے آئے جیسے آپ نے تحفے خریدے؟ دوسرا یہ کہ جب آپ نے تحفے بیچ دیے مارکیٹ سے، جو پیسے آپ کے پاس آئے آپ نے وہ کہاں رکھیں؟ کیونکہ آپ نے تو چھپائے، کنسیل تو آپ نے کر دیا۔ تو 2 سوال تھے جن کے جواب دینے تھے آپ۔ کنسیلمنٹ کا تو کوئی بات بن سکتی ہے، پیسے کہاں سے آئے، پیسے تو جواب دینا میرا خیال ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، کوئی اربوں روپے کے تحفے نہیں تھے، یہاں آصف زرداری ایسی گاڑیاں لے چلا گیا، کسی نے پوچھا بھی نہیں، انہوں نے غلط کیا، نہ وہ غلط ہے کہہ رہا ہوں، ابھی جواب آپ نے کیا تو نہیں، غیر ضروری خوش نہ ہو، ابھی یہ الیکشن کمیشن تو ہے ہی اس وقت پوری طرح ان کا ونگ ہے، لیکن اور بھی بڑے فورم ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن بھی جرت نہیں کر سکتا کہ ایسا غلط فیصلہ دے کے عمران خان کو نائل کر کے نہیں کر سکتا،
और केस ही कोई नहीं है। धमकी दे रहे हैं। हाँ तो धमकी क्या मतलब, केस ही नहीं है कोई। अगर उसने क्लियर कर दिया तो आप मान लेंगे इलेक्शन कमीशन क्या कि अगर वो धमकी अभी से दे रहे हैं। हमने माना हुआ है इलेक्शन कमीशन जब उसने ईवीएम खत्म की थी ना, नहीं, जब भाई। उसने पीपल्स पार्टी के कहने पे सिंध का इलेक्शन खत्म किया अच्छा, था मुझे ना, खेल साहब, जब मुझे उसने 8 फैसले हमारे खिलाफ किए थे ना, हमें दो राय नहीं थी कि ये इलेक्शन कमिश्नर साहब सीधा सीधा पीडीएम का एक विंग है। बहरहाल जो फैसला आपके खिलाफ आएगा वो गलत होगा, वहां पे इलेक्शन कमीशन गलत होगा, जहां पे फैसला आपके हक में आएगा इलेक्शन कमीशन ठीक होगा। जो फैसले मुदखिल साहब, आखिरी जुमला सुनिए। मुदखिल साहब, 8 फैसले इलेक्शन इसी कमिश्नर ने किए जो हाई कोर्ट में हमारे तरफ आगे अभी बड़ी और अदालतें वैसे मुझे यकीन है कि आपके खिलाफ जब फैसला आएगा, आपके खिलाफ जब आएगा तो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही आपको ये कैसे यकीन है कि मेरे खिलाफ हमारे खिलाफ वैसे फैसला मैंने आएगा? कहा मैं इसलिए अगली बात पे नहीं आप अभी कह रहे हैं कि इलेक्शन सर अगली बात पे मिला हुआ है। मैं कह रहा हूं कि ये मिला हुआ है। मिला होना चाहिए अदालत के पास इलेक्शन कमीशन कर दिया है, आपने कह दिया कि इलेक्शन में फैसला आपके खिलाफ है। मुदखिल सर ये फरमाइए सर, ये कह रहे तोशा खाना का पुराना इशू है, वो आसिफ अली सरदारी साहब गाड़ियां ले गए थे, यूसुफ रजा गिलानी साहब हार ले गए थे, मियां नवाज शरीफ साहब जो है ना वो भी खाना काबा का पूरा एक पर्दा था उनके पास, वो भी ले गए। तो वो ये कहते हैं जब वो चले गए तो हमने कर लिया तो क्या हुआ? हमने कानूनी किया, हमने पैसे देके किया। अच्छा, आपके किसी सवाल के जवाब उसने नहीं दिया। जैसे लंबी एक तकरीर इनकी होती है, रटा रटा है वो वही उसने बयान किया। आपने 2-3 मरतबा सवाल किए कि पैसे कहाँ से है। जो आपने तोशा खाना की परसेंटेज बढ़ाई थी उस परसेंटेज पे 50% पे नहीं किया, उसने 20% पे किया। वो ठीक है, वो और बाज कानूनी है। नहीं देखो, खरीदा उन्होंने कानूनी सुनो बिल्कुल इशू दो है, कंसीलमेंट है। ठीक, एक कि आपने जब तोहफे बेचे तो जो रकम आपके पास आई आपने उसे डिक्लेयर नहीं किया, ठीक है, और जहां से आपने खरीदा वो रकम का सुन ले तोशा खाना का अगर कानून आप देख ले, उसमें क्लियर कट लिखा हुआ है कि ये जो एंटीक चीजें हैं इसको आप बेच नहीं सकते हो। पहली बात, किसी भी वकील से पूछ ले, बता देंगे उसको। नंबर एक बात। दूसरी भी घड़ी है ना, वो जो घड़ी है ना 3.5 करोड़, तोहफा। अच्छा वो एंटीक स्पेशल, जो स्पेशल बनाया हुआ था उसको एंटीक कहता है, ठीक है, पुरानी अच्छा चलो सही। अच्छा, दूसरी बात ये 58 आइटम गायब है, ठीक है। तोशा खाना का जो घड़ी है वो सबसे पहले मिला है, और उस घड़ी का जवाब क्या दिया इनकी चेयरमैन ने कि मैंने वो घड़ी बेच के बनी गाला का रोड बनाया, मैंने हुकूमत के पैसे खर्च नहीं किए, बड़े फखरे अंदाज में। आप मुझे बताओ, यहाँ तो रोज बैठ के वो कहते थे सारे अदारे मेरे नीचे है, ISI भी मेरे नीचे, IB भी मेरे नीचे। वो भाई वो तो छोड़ो, जो CDA और NHA आपकी अंजे उन्हीं से बना लेते हैं। आपने जरूरत की घड़ी बेच के और ये सारी कहानी करके, बड़ा लंबी स्टोरी है ये। जो इनकी एक जबान पे आई, ये चोर चोर चोर, चोर तो खुद साबित हो रहे हैं, बल्कि सर्टिफाइड चोर साबित हो रहे हैं। हमारे खिलाफ तो मुकदमा थे, कोई मुकदमा एक भी आसिफ अली जरदारी साहब या मेरे पार्टी किसी रहनुमा के खिलाफ आज तक साबित नहीं हुआ है। अच्छा, फिर दूसरी बात ये कहते हैं कि मुकदमा तो हमने खत्म कर दिया है। आप मुझे बताओ, मैं उस बिल में मौजूद था, हमने पास कराया जो अमेंडमेंट थे, जो पुख्तनख्वा में जो इनका जो नैब है वो पिछले 9 साल से ताले पड़े हुए। बता दें मुझे कोई केस, उनकी तादाद, कितने लोगों को सजा हुई है, कितने रिकवरी है। को केस ही नहीं है, अच्छा, तो नैब की क्या जरूरत है? चलो ठीक है ना, अब आपके सामने का सवाल, ठीक है। अब उस पर हमने जो अमेंडमेंट की है लोगों को गुमराह करने के लिए, वो कहते हैं ना झूठी तब बोलो कि सच लगने लगे। वो रिमांड तब, मैं वकीलों में उस अंदाज से बात करूंगा, अंग्रेज के जमाने से लेके 75 साल की हमारी तारीख में एक बंदे ने अगर 1000 कत्ल भी किया हो तो उसको 14 दिन से ज्यादा रिमांड नहीं मिलते, और 14 दिन भी इकट्ठे नहीं मिलते, 2-2, 4-4 दिन। यहाँ पे नेब कानून में 3 न भी दिन, यानी 3 महीने। सर आपने तब्दील कर देना, ठीक है, जब 18वीं तरमीम कर रहे थे, वो छोड़ें, जब 18वीं तरमीम कर रहे थे तो कर देते ना आप। अच्छा, अभी कर दिया, गलत है ना? अच्छा, आप कर दिए, गलत है? नहीं, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद ये उसको तो PTI ने भी कहा ठीक किया, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में कल का, और इमरान खान साहब खुद भी करना चाहते 90 दिन के रिमांड पे और जमानत पे। जब इनकी गवर्नमेंट थी उस वक्त ये करना चाहते। मुझे इजाजत है। आज जरदारी साहब अत्थर मिन्नल्ला साहब ने कहा कि मेरिट पे हम निकाल रहे हैं आसिफ जरदारी को, चारों एक काम कर दें, मैं कहता हूं कि वक्ती तौर पे 1 साल के लिए हर वो बंदा जिसने चोरी की है उस सबको छोड़ दें। ये गरीबों को क्यों अंदर किया हुआ है? आपने आपको छोड़ दे? नहीं, हम तो इनको भी नहीं छोड़ना। आपके लीडर को छोड़ दे भाई, अगर आपने जरदारी को निकाल दिया, आपके लीडर को छोड़ दे, शहबाज को निकाल दिया, मरियम, यार उन गरीबों ने क्या कसूर? अच्छा, आपके लीडर को छोड़ दे। अच्छा, आप सब मांग रहे हो ना? तमाम चोरों को बाहर निकाल दें। अच्छा, आप सब मांग रहे हो? ये क्या बात है कि बड़े बड़े चोर जो है वो छुट्टियां, चोर रिलीफ आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिले वो ठीक होती है, और जो आसिफ अली जरदारी साहब को मिले उसी अदालत से वो गलत होती है। यार चौधरी साहब क्या बातें कर रहे हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया। चौधरी साहब, मुझे बात मुकम्मल नहीं करना। आखिरी क्या 75 बातें कर ली आपने? पर्सन स्पेसिफिक कानून बना के
اس طرح بندوں کو باہر نکال کے مجھے آپ بتا دیں، آپ بتائیں ویسے شہباز انہوں شریف نے کا جو مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں جو انہوں 4 نے ارب روپے آیا، نئے آپ قانون اس کو کا ڈیفینڈ فائدہ کر نہیں سکتے؟ اٹھایا. کیسے کر سکتے؟ میں مکمل کروں. غریبوں کو صرف جیلوں میں رکھتے ہیں. واسف اب میں نے بالکل تامل سے جی آپ کریں، بات کریں. آپ مقصود چپڑاسی کہتے تھے، وہ بیچارہ مر چکا ہے. ان کی اپنی 4 چپڑاسیوں کے اکاؤنٹ سے 71 کروڑ یہ روپے جواب ہے اس کا. نہیں پونے 4 یہ غلط، ارب ان کی تو وہ غلط ہے، تو یہ بھی غلط ہے. اپنی بات کیا ٹھیک ہے ایک بات. 4 ارب کا بتائیں کہ کوئی جواز ہے. اچھا اگر میں NRO نہ ہوتا اچھا تو 71 کروڑ کا ہے. وہ 71 کروڑ کا کس نے NRO دیا؟ آپ نے NRO لیا قانون. اچھا میں مکمل کروں. اچھا آپ نے کوئی بات ماننی نہیں ہے تو میں اپنی بات آگے بڑھوں. اچھا میں آگے بڑھتا ہوں. میں آگے جواب دوں گا. جواب ہے ہی نہیں اس بات اچھا کا. ایک بات، اسی طرح بہت سارے جو نیب کے قوانین میں جو شکے تھے وہ ہم نے ختم کر دی. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا بیان آپ نے پڑھا آصف علی زرداری صاحب کے کیس میں. انہوں نے بولے اگر آپ مقدمہ واپس بھی نہیں لیں گے تب بھی وہ میرٹ پہ ختم ہونا تھا کیونکہ آپ کے پاس ثبوت ہی نہیں کوئی. تو یہ ایسی مقدمات انہوں نے بنائے جس کو کوئی سر پیر ہی نہیں تھا. تو جب سر پیر نہیں تھا، اچھا سن لے اچھا سن لے یہ تو ڈاکٹر صاحب والے جو آج 4 کیس ہیں یہ نواز شریف کے دور. ٹھیک ہے ان کی طرف سیف الرحمان صاحب تو بھائی ٹھیک ہے، جس نے بھی بنایا سیف الرحمان صاحب میں بتا دوں جس نے بھی بنائے تھے تو غلط ہے. میری بات باعزت بری ہو گئے نا. آپ کو اعتراض ہے اس بات پہ؟ بری ہو گئے. باعزت کا لفظ استعمال کریں. نہیں کوئی باعزت نہیں. دیکھیں لیڈر تو میں نے کیا کہا؟ بری کیا ہو ہوتا گئے ہے؟ نا. پھر وہ مطلب آپ بری ہو جائے تو باعزت ہے، ہم بری ہوتے. اچھا میری بات سن. مجھے آپ کے لیڈر کے بارے میں بات کریں پھر آپ یہاں پہ لڑائی کریں. چودھری صاحب بری ہو گئے. چودھری صاحب باعزت کا لفظ نہ استعمال. چودھری صاحب یہ کیا باعزت؟ یہ باعزت بری ہوتا ہے. اچھا آپ کی اجازت، یہ بات تو نہیں ہو گئی. میری بات سن. نہیں صرف کو چھوڑ دیں. میری بات سنو بھائی، چھوڑ دیں میری بات سنو. یہ نہ کرے میری بات سنو. آپ یہ ویسے پرانے قانون کے مطابق فیصلہ یار اگر یہ سر چلتا رہا، اگر اس طرح چلتا رہا آپ بولتے رہے، تینوں بولتے رہے، میں خاموش ہو جاتا ہوں. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے. بولیں تو صحیح، بولیں جواب دیں. کل میرے ساتھ ایک چینل پہ ان کا علی ظفر صاحب موجود تھے. یہ جس طرح امریکہ امپورٹڈ ورڈ کے میں نام کوٹ کر کے بتا رہا ہوں اور میں اپریشیٹ کروں کیونکہ وہ سینئر قانوندان ہے، اس کو پتہ ہے قانون کا. اس نے بولا موجودہ حکومت بالکل آئین کے مطابق بنی ہے. یہ کل کا جی ٹی وی میں علی ظفر صاحب کا میرے شو میں میرے ساتھ کل ویسے توشہ خانے میں وہ پیش بھی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، ایک بات ہے وہ وکیل. اب اچھا اب یہ بتاؤ کہ ان کی جو چیئرمین کا وہ امریکہ اور رجم اور فلانا وہ تو سارے ڈرامے ختم ہو گئے نا. دوسری بات یہ کہہ رہے تھے کہ کل توشہ خانہ کا کیس آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ابھی سے ان کی کام پہ ٹانگ رہی ہے. انہی کی میں ریپیٹ کرو ابھی سے. اس وجہ سے یہ الرٹ بیٹھے ہوئے. اور مجھے بات ہو سپریم کورٹ میں کل لگا ہوا تھا فیصل واڑا صاحب کا کیس میں، کیونکہ اس میں مدعی ہو کمپلینٹ ہو. آپ کو پتا ہے وہاں پہ 3-4 مرتبہ ان کی وکلا نے باری لیے. سپریم کورٹ نے اس کو بولا جی. آپ کو پتا ہے جو انہوں نے آرڈر لکھا ہے ریٹرننگ افسر نے، حالانکہ وہ میری اپلیکیشن دی، اس آرڈر میں لکھا ہے کہ فیصل واڑا صاحب نے پاسپورٹ دکھا ہے جو کینسل بھی ہے. جب کورٹ پوچھ رہی تھی اسی سپریم کورٹ تو کہہ رہے کہ بھائی وہ پاسپورٹ ہمارا گم ہو گیا. اس نے بولا آپ نے جو کاپی لگائی پاسپورٹ کی یہی کینسل ہے؟ بولے ہاں. بولے اس میں تو یہ ایکسپائر ہو 2016 اگست 2016 کا. تو یہاں ایک اور جھوٹ پکڑا گیا. اب مجھے ایک بات بتائیں، آپ مجھے بتاؤ یہ ساری جو 62(1)(f) کا جو معاملہ ہے، آپ مجھے بتاؤ کہ یہ شخص کل توشہ خانہ میں اور پھر وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں ان کیسوں سے کیسے بری ہوگا؟ ایک فیصل واڑا کا کیس آپ کے سامنے ہے اور یہ ایک مثالی کیس ہوگا. اور مثالی کیس ہوگا. فیصل واڑا صاحب کا ہے 15 لوگ ہیں 15 اور بہت لوگ ہیں 15 لوگ ہیں ٹوٹل. اور اس میں عمران خان صاحب 16 ہیں. اب 16 ہو جائیں گے. اب اندازہ یہ لگانے کہ کیا 16 ہو جائیں گے دیا جائے گا اس بنیاد پہ کہ لوگ ان کے ساتھ بہت زیادہ ہے. اور اگر لوگ زیادہ ہے تو پھر وہ قانون سے بالاتر ہے. تو پھر تو قانون مطلب قانون سے بالاتر ہے اگر لوگ زیادہ ہے. اگر یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو آپ نے وضو کی مثال سنا ہے تو پھر قانون سے بالاتر ہے. سوال کر رہا ہوں. اور اگر یہ 16 لوگوں میں شامل ہو جاتے ہیں پھر لانگ مارچ ہوگا. پھر لانگ مارچ ہوگا تو آپ کی گورنمنٹ ہم تو انتظار کریں 5 مہینے سے 5 دن کا کہہ کے 5 مہینے گزر گئے ابھی تک آئی نہیں رہے. پتہ نہیں کہاں سے آئیں گے. بریک کے بعد دوبارہ حضرت. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. رانا صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک تاثر تھا مارکیٹ کے اندر، اب یہ صحیح ہے غلط ہے، کہ کہیں نہ کہیں کوئی مذاکرات ہو رہے تھے اور مذاکرات کی وجہ سے لانگ مارچ روکا ہوا تھا کہ شاید وہاں پہ کچھ چیزیں سیٹل ہو جائیں. لیکن آج جب توشہ خانے کے لیے ڈیٹ آئی تو ساتھ ہی لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ مذاکرات کا چیپٹر کلوز ہو گیا. تو اب کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، ناکام ہو گئے اور اس کا یہ نتیجہ ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب یہ فرمائیے گا کہ اگر کل عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ ہو جاتا ہے بفرض محال کہ ان کے خلاف فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر تو یہ لانگ مارچ کریں گے ہی کریں گے. تو پھر جب لانگ مارچ ہوگا تو گورنمنٹ کہاں ہوگی؟ مجھے نہیں پتا لانگ مارچ کہاں ہوگا. 2 چیزوں پہ اس وقت پی ٹی آئی خاموش ہے. ایک یہ کہ آج
یہ بات کر سکتے ہیں. سیف اللہ نیازی پہ سوال ہوا فواد چودھری سے کہ جی آپ ان پہ تو بات کر رہے ہیں سواتی صاحب پہ, سیف اللہ نیازی کی بات کیوں نہیں کرتے؟ ان کا جواب پتہ کیا تھا کہ مجھے نہیں پتا ان کا, نہ میری کوئی فیملی سے رابطہ ہوا ہے. فواد چودھری ان کے سب سے متحرک آدمی ہیں اور انہوں نے فوری طور پہ یہ کہا کہ سوری مجھے پتہ نہیں ہے اس لیے میں بات نہیں کروں گا. ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی اس پہ کیوں نہیں بات کرتی. ووٹنگ کلب کا ایشو ہے میرا خیال ہے, ووٹنگ کلب. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پرسوں 40 لوگوں کی موجودگی میں بات کی جسے شبلی فراز صاحب نے آف دی ریکارڈ کروایا. اور شبلی فراز صاحب وہ شخص ہیں جو ایوان صدر میں آرمی چیف سے ہونے والی دونوں ملاقاتوں میں عمران خان صاحب کے ساتھ, ویسے انہوں نے انکار کیا, کہتے میں کسی میٹنگ میں نہیں, وہ تو میٹنگ کو ہی نہیں مانتے. عمران خان صاحب کہتے نہیں ہے کہ میں سچ بول نہیں سکتا, جھوٹ میں بولوں گا نہیں, تو اس پہ کیا کہتے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ تھے موجود, میں تو نام لے رہا ہوں کہ یہ ان میں تھے. انہوں نے پسلی پہ نا 2 چٹکیاں بھری جو عمران خان صاحب سے روٹین میں بات نہیں کرتے کہ سر یہ بات نہ کریں. وہ پتہ کیا کہہ رہے تھے, وہ تسبیح ہاتھ میں تھی, اس ہاتھ سے ادھر اس ہاتھ سے ادھر. انہوں نے کہا پتہ نہیں مجھے سب سمجھ نہیں آتی, جنرل باجوہ مجھ سے کیوں ناراض ہے. یہ وہ سوال کا جواب ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ مذاکرات پس پردہ, مطلب اگر وہ خود اظہار کر رہے ہیں کہ ناراضگی ہے اور 40 لوگوں کی موجودگی میں وہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں. بات چیت جاری ہے حقیقی جمہوریت کے لیے, پاکستان کے اندر ایک اوریجنل ڈیموکریسی کے لیے. یہ لانگ مارچ لائیں یا کچھ بھی لائیں, لیکن یہ حقیقی طاقت کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, راستہ بنا رہے ہیں, پہلی سی محبت مانگ رہے ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن یہ توشہ خانے کی جو تاریخ ہے اس کے بعد تو میرا خیال ہے یہ جو کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کا چیپٹر کلوز ہو گیا, بے نتیجہ ثابت ہوا ہے, یہ بات درست نظر دیکھیں توشہ خانہ کا ریفرنس اب اگر ہم یہ کہیں کہ جی وہ مذاکرات کے نتیجے میں چیف الیکشن کمشنر فیصلہ دے رہے ہیں تو ایسا تو نہیں ہے. میں جو ان کو 31 سال سے اس شہر میں جانتا ہوں, ڈی سی اسلام آباد سے, لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں, ہم ملتے ہیں, انہوں نے کتنی دھمکیاں نہیں دی کہ وہ کسی طرح رائے راست پہ آئیں کہ بھئی رائے راست کیا ہے, جو ہمارا راستہ صرف وہ ٹھیک ہے باقی سارے غلط ہیں. وہ شخص اپنی ضد کا پکا ہے. وہ شاہد خاقان عباسی کے ساتھ پیٹرولیم سیکٹری تھا, اس نے اس کو انکار کیا بطور پیٹرولیم منسٹر, بطور پاکستان وزیر اعظم کی یہ کام میں نہیں کروں گا, اور نئی سمریاں سائن کی. شاید وہ شاہد خاقان عباسی نے اپریشیٹ بھی کیا تھا, مطلب وہ اس طرح کا آدمی ہے. اب مجھے بتائیں جب یہ کہتے ہیں کہ جی وہ مل گیا, لگایا انہوں نے, چونکہ لگایا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا, عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں چیئرمین نیب تو نواز شریف نے, یعنی شاہد خاقان وزیر اعظم تھا اور خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر تھا, انہوں نے آج تک نہیں کہا کہ ہم نے یہ فلانے کے کہنے پہ لگایا. ان کو ٹانگ دیا اس نے, انہوں نے کہا جی بڑے بڑے وہ لوگ جن کے نام نہیں آتے تھے آپ کے ساتھ گفتگو کر کے وہ سر تپا چیئرمین بے شرم وہ بھاگ گئے, گفتگو سے مکر گئے ساری کی ساری سے, کیونکہ جھوٹ کا پلندہ وہ بھی تھے. تو وہ ٹھیک تھے اور اختیار عمران خان صاحب کا نہیں تھا, اور وہ سارا اختیار استعمال کرتے تھے کہ ایک وہ چیف منسٹر جو تیلی خان ہے کہ وہ تو کچھ بچے گا ہی نہیں, اس کے پلے کچھ نہیں رہے گا اگر میں نے کچھ کام کر دیا. انہوں نے بڑے غلط سے الفاظ کہے تھے میرے ساتھ, اور میں وہ بتا نہیں چاہ رہا کہ پرویز خٹک صاحب کے بارے میں جس سے جاوید اقبال صاحب نے کہا کیا تھا. میں نے تیلی خان کر دیا, مطلب اس کو کچھ اور کر لیں جو لوگ ویسے کہتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کیونکہ انہوں نے تو بہت ہی برے لقب سے آپ نے لکھا بھی تھا, بچا لیا تو ٹھیک ہے ایک بات, وہ جس طرح کی بھی کرتے رہے. تو یہ اس ملک کا المیہ ہے, یہاں پہ آج نہیں بیٹھے. آج شہباز شریف نے کہہ دیا نا 4 سال کے بعد کیوں, مطلب یہ کہ اب بات چیت آ رہی ہے نا. میں نے یہ بات کہی تھی کہ جو 30 یا 31 اگست کو لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی ایوان صدر میں, وہاں آرمی چیف نے واضح طور پہ ان سے کہا تھا دسمبر تک ہم یعنی فوج سیلاب میں آئے, ہم سے کوئی بات نہ کریں, جو بات کرنی ہے آپ حکومت سے کریں, جب مرضی الیکشن کرائیں, ہم اس میں پارٹی نہیں ہے. اس میں یہ بھی تھا کہ گورنمنٹ سے اگر آپ بات کرنا چاہتے تو اس میں ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں, ویسے ہم ڈائریکٹ کوئی بات نہیں کر سکتے. ویسے یہ فرمائیے گا سر, یہ لانگ مارچ ہوگا آپ؟ اچھا مجھے سمجھ نہیں آ رہی, آپ لوگ خبریں بھی سنتے ہیں, آپ کو پتہ بھی ہے, پھر آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے آج سے چند دن پہلے کہہ دیا تھا کہ اکتوبر کے اندر لانگ مارچ ہو جائے گا. 27 اکتوبر میں کہتا ہوں, 27 اکتوبر سے 30 اکتوبر کے درمیان. میں نہیں بول سکتا, آپ بول سکتے ہیں. میں نے کیا کہا, آپ مجھے پوچھ رہے, آج 20 اکتوبر ہو گئی ہے, 10 دن کے اندر لانگ مارچ ہونا ہے. میں تیاری ہوں, اس کا میں حصہ ہوں. میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ بھرپور طریقے سے صبح سے لے کے شام تک جو ہمارا طریقہ کار ہے ہم تیاریاں کر رہے ہیں. یہ لانگ مارچ پچھلے لانگ مارچ سے کتنا مختلف ہوگا, کیسے مختلف ہوگا؟ اب جو باقی باتیں آپ نے جو باقی کی وہ بھی میری سن لیں کہ جو آپ نے جتنی آپ کے ظاہر فرضی کا بے معنی سی باتیں تھی, نہیں بے معنی باتیں سی ہیں کہ جی وہ عمران خان لانگ مارچ نہیں کر رہے, اور مطلب جو بھی میں تو کہہ رہا ہوں کر رہے ہیں. آپ آج جا کے گلی میں جائیں, اس سے پوچھیں کہ یہ جو قانون اور یہ سزا اور یہ چوری ہے یہ کس کے لیے, تو کہے گا نہ نواز شریف کے خاندان کے لیے, نہ زرداری کے لیے, اور نہ چند اور لاڈلوں کے لیے, کیونکہ اسی ریاست کے رانا صاحب انہی اداروں نے ہمیں کہا کہ یہ چور ہیں,
انہی اداروں نے جے آئی ٹیز نے کہا کہ یہ پیسے چوری ہوئے ہیں. انہی جے آئی ٹیز نے کہا کہ نواز شریف کے جو وہ لندن کا فلیٹ ہے ان کے کوئی تو ثبوت نہیں ہے. انہی اداروں سنے نا, آپ لوگ پتہ نہیں کیوں میری بات پہ سیکھ پاؤ جاتے ہیں, میری بات تو کریں. انہی اداروں نے سلوٹ مار کے اسحاق ڈار کو یہاں لے کے آئے ہیں اور اس کے ساری چیزیں ٹھیک ہوگی. وہی ادارے مریم کو سزا یافتہ تھی, ختم ہوگی. تو آپ کا میں سمجھتا ہوں اعتراض اور آپ کا احتجاج ان اداروں سے ہے. ویسے میں یہ کہہ رہا ہوں ملک کا مذاق بنا ہوا ہے یار, غریبوں کو بھی باہر نکالو. جب لانگ مارچ ہو جائے گا تو وہ مذاق لانگ مارچ نکال دیں. ہم یہ 1100 ارب روپیہ جو اس قوم کے اداروں نے ہمیں کہا تھا کہ یہ چوری ہوا ہے, اور ان قوم کی جے آئی ٹیز نے وہ ہمیں سارے ثبوت دیے تھے. میں خود بذات خود سپریم کورٹ کی ہیئرنگ میں سنتا تھا کہ اتنے پیسے یہاں سے آئے, ایک دم سے اگر آپ معاف کر دیں گے, اور لوگ بھی سمجھیں گے کہ لوگ تو نہیں معاف کر رہے, لوگ نہیں معاف کر رہے, اس لیے لانگ مارچ اس لیے ہو رہا ہے کہ اس ملک میں چوروں کو این آر او دیا گیا, اور جن کو آپ بری کہتے ہیں ہم ان کو بالکل باعزت بری نہیں سمجھتے. ہم ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ این آر او کی ایک برکات سے سارے جن لوگوں نے لوٹا ہے ان کو آپ معاف کر رہے ہیں. مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس, ایس ایچ او, پٹواری, سزائیں ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ این آر او عدالت دے رہی ہے. پھر فیصلہ تو عدالتی ہیں صاحب. میں ایسی کوئی بات نہیں کرتا کہ آپ کا اور میرا پروگرام کا ہو جائے. نہیں سر, سمپل سوال ہے کہ یہ سارے فیصلے عدالتوں سے ہو رہے ہیں. دیکھیں اس کا مطلب عدالتیں این آر او دے رہی ہیں. پھر عدالتوں کے سامنے جب اس طرح کا این آر او کا قانون نیب والا آئے گا تو عدالتیں کیا کریں گی؟ اگر عدالتوں کے سامنے نیب کے پروسیکیوٹرز وہ کیس ہی نہیں کریں گے, اور ایسا یہ شہباز شریف مقصود چپڑاسی پتہ نہیں مر گیا, اللہ اس کو جنت نصیب کرے, یا مار دیا گیا, وہ مقصود چپڑاسی کی بینکنگ ٹرانزیکشن ہے. رانا صاحب وہ چھپ نہیں سکتی. آپ کے اور میرے ملازم کے اکاؤنٹ میں آپ چیف منسٹر ہوں اور 3 ارب روپے آ جائے اور کہ نہیں یہ تو غلطی ہو گئی تھی, یہ سیدھی چوری ہے, منی لانڈرنگ ہے, کوئی آدمی معاف نہیں. یہ بڑی زیادتی ہے, لیکن آپ لوگوں نے اپنے دور میں اس کو کلیئر کیوں نہیں کیا؟ سزائیں کیوں نہیں دلوائیں؟ دیکھیں سزائیں ہم آپ کو اداروں نے بریفنگ دے کے حکومت دی, اس کا جواب, اور آپ نے پھر بھی ہمارے دور میں ان پہ کیا ہوتی ہے وہ فرد جرم عائد ہوئی, یہ کبھی کمر میں درد, کبھی لک میں درد, کبھی پیٹ میں درد, عدالتوں سے آپ کے وکیل تو جاتے رہے, آپ کے وکیل جاتے رہے. آپ کے وکیل ہم کہتے ہیں ملک کا نظام کمزور ہے. اس ملک میں سائیکل چوری والا اندر جاتا ہے اور اربوں روپے کے لنڈن فلیٹ والا بیٹھا ہوا, وہ اس کو این آر او ملتا ہے. اس این آر او کے خلاف لوگ نکلیں گے, یاد مانیں. مندوخیل صاحب, آج عمران خان صاحب نے یہ دعویٰ کیا, انہوں نے کہا کہ یہ جو چور ہیں ان کے نیچے رہنے سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں, فوت ہو جاؤں. یعنی وہ اس لیول پہ چلے گئے ہیں کہ وہ آپ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, وہ موت کو قبول کر لیں گے. نہیں, وہ یہ نہیں بولا تھا, میں نے بھی سنا تھا. اس نے بولا میں مرنا چاہتا ہوں. آپ اس کو دوبارہ ریپیٹ کر کے دیکھ لیں. نہیں وہ ہے بات, یہ اس سے بہتر ایسے نہیں بولا, بولا میں مرنا چاہتا ہوں. اس کی مرضی ہے, اللہ اس کو صحت دے, زندگی دے. دیکھیں یہ اتنا چیخ کے بولنے سے ان سے اندازہ لگا لو کہ ان کی کتنی تکلیف ہے ہمیں, کتنی تکلیف ہے, کتنا دکھ ہے. میرے حلقے کے کتنے لوگ چوری کے کیسے میں بننے, یار ان کو بھی باہر نکالو, انہوں نے کیا قصور کیا؟ یہ تکلیف ہے, اور کیا تکلیف ہے مجھے؟ بالکل. ویسے یہ بات تو ٹھیک کر رہے ہیں, ان کی تکلیف بالکل. اگر کسی نے چوری کی ہے تو اس کو جواب دینا چاہیے, چاہے وہ اپنی کیوں نہ ہو. نہیں, اپنے نہیں شمار اس میں, اپنے نہیں شمار. مجھے بھی پکڑوا دو. 4 کیس آپ نے کیے میرے پہ. میں بولوں رانا صاحب بڑی لمبی تقریر کر لی آپ نے. میں 4 میرے پہ ایف آئی آر ہوئی ہیں, تو وہ بھی صحیح ہے, ہم جا کے پیش ہوتے ہیں. آپ پیش ہوئے بغیر ہی فارغ ہیں. قانون ہمارے لیے ہے, غریبوں کے لیے. میں بولوں اجازت, بڑی لمبی تقریر کر لی آپ نے. ان کی جذبے, ان کی غصہ, ان کے ساری چیزوں کے پیچھے یہی توشہ خانہ, یہی الیکشن کمیشن, یہ ساری چیزیں ہیں. اسی ممنوع فنڈنگ. اور سب سے بڑھ کے جو خطرناک فیصلہ میرے حساب سے ہے وہ ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ, جو سپریم کورٹ میں چل رہا ہے. کلیئر کٹ انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی, اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کا سزا کیا ہے یہ اچھی طرح ویسے ان کو بائی نہیں کیا. آج جو آرگومنٹ تھا نا گورنمنٹ کا, اٹارنی جنرل صاحب کا, انہوں نے کہا کہ نہیں آپ فیصلہ پہلے ہی کر رہے ہیں, جرم ہوا نہیں ہے, فیصلہ آپ ہم سے آج ہی لینا چاہتے ہیں, پہلے جرم کو
नहीं उसके वजह वो मीडिया ने भी गलत उसको कंटेम्प्ट क्या हमने किया? हमें तो अभी लॉन्ग अच्छा नहीं आप तो दूध के धुले हुए मासूम हो, मैं तो आपकी बात ही नहीं कर रहा हूँ। कंटेम्प्ट क्या हुई? अच्छा वैसे मुझे ब्रेक लेने मैं तो कहता आपकी तरफ आऊंगा पक्की बात। और सवाल फिर आपसे ये है कि इमरान खान साहब ने इस सारी सियासी मूवमेंट को जिंदगी और मौत का मसला बना लिया, वो इसको जहाज समझते हैं, इस जहाज का मुकाबला कैसे करेंगे? आप छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदी। मुदखिल से ये फरमाइएगा सर, ये इमरान खान साहब ने जिंदगी और मौत का मसला बना ले, अब वो आपको छोड़ेंगे नहीं, या वो खुद चले जाएंगे दुनिया से, या फिर आपको रुखसत करके घर जाएंगे? देखिए हम तो इंतजार कर रहे हैं, जो शख्स 5 दिन का कह के गए, आज 5 महीने गुजर गए, ना जाने उनके 5 दिन कितने अरसे के बराबर है, ये तो जवाब खुद बताएंगे। दूसरी बात ये, आप 5 दिन की तैयारी करके बैठे हुए? नहीं हम तो 5 दिन की तैयारी करके बैठे हुए थे, 5 मिनट लगा लिए, हमारी सारी एक्सरसाइज ज़ाया कर दी उन्होंने। सवाल ये, इतनी परेशानी क्यों? मैं बार बार ये कहता हूँ, मैं बार बार कहता हूँ, हमें शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो में एक झूठे मुकदमे और उस वक्त के चीफ जस्टिस ने खुद तस्लीम किया कि हमसे गलती हुई। ठीक, बीबी शहीद को हमसे दहशत गर्दों ने हमसे अलग किए, हमारे कारकुन शहीद हुए, कोड़े जेले, आसिफ अली जरदारी साहब 12 साल थाने के अंदर जबान काटी गई, अदी फरियाल को रात 12 बजे घसीट की जेल के अंदर, जबकि जेल कानून नहीं है। हम ये कहना चाह रहे हैं कि हम वापस आ गए, कम बैक किया हमने। सिंध की तारीख में भुट्टो साहब के वक्त से लेके आज तक सबसे ज्यादा अक्सरियत इस वक्त हमारी 99 MP है इस वक्त, ठीक है, वरना हमें जो 2/3 मेजॉरिटी है 76 पे हम हुकूमत बना लेते थे, ठीक है। सवाल ये है, नवाज शरीफ साहब है, उनके साथ क्या कुछ नहीं हुआ आपके सामने, कम बैक की उन्होंने, आप भी मेहनत आपने किया यार उनके साथ, नवाज ने आपने किया, उन्होंने किया, बोलने तो दे, हमारा क्या कसूर है? बोले दे। हकीकी आजादी के लिए जिहाद कर रहे हैं इमरान खान साहब, और इस बार वो आएंगे और उनका एक मुसम्मम इरादा है। आप मुझे देख, मैं आप नहीं रहेंगे, मैं पठान आदमी हूं, फिर भी मेरी उर्दू सही है। मुझे इस हकीकी आज़ादी के ऊपर भी एतराज़ है। ये बेसिकली कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की उस काविशों से, उस कोशिशों से, उसके ऊपर जो है ना वो ज़र्ब है, क्योंकि आप आज़ादी नहीं करे हो, आप पाकिस्तान को आज़ाद नहीं समझ रहे हो, ठीक है ना? ठीक है ना, मैं मुकम्मल तो करूं, मैं कायद-ए-आज़म पे आपने बात किया, मुझे बर्दाश्त की बात। कायद-ए-आज़म ने आज़ादी दिलाई, इन लूट मार ग्रुप ने वो आजादी हमसे छीनी, हम तो बाद में आज हम दोबारा, जाहिर है 72 साल से आपकी लड़ाई इनसे, आज हम चाहते हैं कि कायदे आजम और अल्लामा इकबाल की जो आजादी, उसको हमने लड़ाई जिसको आप कहते हो, इनके साथ है या किसी और के साथ है, ये फैसला अब्बासी साहब, आपकी लड़ाई किसके लेते हैं? जिन्होंने आपको ये सबक पढ़ाया था, पढ़ाया कि जी ये चोर हैं, ये फलाने हैं, उनके नाम क्यों नहीं लेते? मैं तो नाम नहीं लिया आपने, आप नाम लें, फलाना था, फलाना था, फलाना था। सुने, इस मुल्क के इदारों ने, JITs ने, अदलिया ने हमें बताया कि ये लोग इस तरह चोर थे। अदलिया ने कर दिया, आपके साथ ज्यादती, आज हम समझते हैं कि ये पहला एनआरओ नहीं है, पहला एनआरओ मुशर्रफ ने दिया। अच्छा जवाब, दूसरा अदलिया ने कब कहा? जब नवाज शरीफ को इस्लामाबाद में नैब कोर्ट से सजा हुई है करप्शन पे, जिसको आप कहते हैं नहीं वो कामे पे गया, कामे पे नहीं गया, नवाज शरीफ करप्शन पे उसको सजा सवाल थे, जिसके बाद 7 साल की सजा वो देखे भाई, एक मिनट सुने, आप लोग लोगों को कामे का नाम लेके गुमराह करते हैं। नवाज शरीफ को नैब की अदालत ने एवनफील्ड फ्लैट पे सजा दी है, करप्शन साबित हुई है। चौधरी साहब, आज वैसे मोनस अलाई साहब को भी इन्हीं अदालतों ने, मोनस अलाई साहब का केस अभी खत्म हुआ है। आप किसी काबली के बंदे को बुलाए, मोनस अलाई को जवाब दे, मैं तो मुझे तो केस, आप उनको भी चोरों में शामिल कराना। फिर आप देखें मेरी बात, पंजाब के सबसे बड़े क्या मुझे बताए, क्या जो NRO हुआ उसमें मोनस अलाई की पार्टी शामिल है? नहीं है, मोनस अलाई की पार्टी सबसे बड़े कानून के तहत आपने उनको फायदा हुआ है, वो आप कह रहे हैं ठीक है, और ये सारे चोर हैं, और वो सारे केस खत्म हुआ है एंटी करप्शन का। मैं कहता हूं आपके बाहर जो रेडी वाला है ना, उसको भी पता है ये जो केसेस माफ हो रहे हैं, ये NRO है, काफ लीग के वज़ीर आला ने मरी को जिला बनाया, वो तो पता है ना आपको? नहीं, वो काफ लीग के वज़ीर आला ने बनाया और हमारी हुकूमत ने ऐलान किया है, हम उनके साथ हैं। वो हमारे हुकूमत तो परिजलाई की आपकी कहां से? ऐसी बात नहीं है, वो आप और बात करें। आप और हमें इन सारी बातों का पता है कि ये सारा कुछ जो हुआ है, मुशर्रफ ने भी NRO दिया था, इन्होंने भी NRO दिया,
उस एनआरओ की आप भी वजह NRO में मांग रहे हो? नहीं, आप भी मांग रहे हो? और हमें कल फैसला आ रहा है, आप NRO मांग रहे हो? हैसियत नहीं है हमारे पास, अवाम है, हमें किसी क्या करना है? अच्छा, अवाम पे क्या फैसले करना है? बदल देते हैं। हमारे पीछे लोग हैं। यानी आप चोरी करो, लूटमार करो, अवाम बाहर निकाले, वो कैसे? आप भाई साबित करो ना, केस करो। वो वजू वाला अगर फैसला दोबारा लूटमार सुना किया दो। होता, वो तो वजू वाली आपको- बात दोबारा सुना दो। सुने, अगर हमने लूटमार की होती तो अच्छा। इनको फॉरेन फंडिंग का केस बनाना एक पड़ता। सवाल कौन? छोटा इनको सवाल। तोशा खाना बनाना पड़ता। एक सवाल जाए ना करो, कोई चौधरी केस साहब, बनाए। चौधरी साहब, एक छोटा सवाल करो। 2018 में इमरान न्याजी साहब ने 2 लाख टैक्स जमा किए, जब वज़ीर-ए-आज़म बने 2019 से 98 लाख टैक्स जमा किए, पैसे और वो आमदनी बढ़ी है एक ना मिनट, उसमें। भाई ये बड़ा आसान सा केस है। आप हुकूमत में एफबीआर से कहना ये जवाब है। ये जवाब है। इन्होंने स्टेट बैंक से लिए ना स्टेटमेंट, कल खुलेगी ना स्टेटमेंट, मैं आपको कहता पता हूं, चल जाएगा। वो इसी खुलेगी और बड़े सारे राज खुल जाएंगे। राणा साहब, ये ना राणा करें। साहब। पाकिस्तानी अवाम तैयार कर चुकी है कि सारे चोर एक तरफ है, अब इमरान सारे राज खान खुलने इन चाहिए। चोरों से आजादी दिलाने के राणा लिए साहब ये फरमाइएगा वो कि एक ये जंग लड़ रहा है। इमरान खान साहब जो जंग लड़ रहे हैं, जो जहाद कर रहे हैं, और ये जहाद है, सॉरी कौम ये को- आप जहाद का इंटरप्रिटेशन ना करें। जहाद का वो मतलब कह रहे नहीं कि हैं खुद इमरान खान हम कोई तलवारें लेके आ तो रहे वो क्या लेके आ रहे हैं? जुल्म नाइंसाफी के खिलाफ लड़ना तो वो जद्दोजहद कहते हैं जहाद है। उसको। जद्दोजहद आज कहते हैं। आज इस मुल्क में चोर मिलके जद्दोजहद दूसरे कहते हैं उसको। चोरों को जी दूसरे चोरों जहाद को नहीं कहते हैं। एनआरओ दे रहे हैं और गरीब जेल में। और जहाद का ऐलान जो है ना, ये राणा साहब, जहाद का ऐलान आपके में वक्त ये करते हैं। जो कल में आप कहना फर्ज है। जहाद कर रहे हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा अल्टीमेटली? ये इसका नतीजा जब 2014 में एम्पायर की उंगली खड़ी हो रही थी ना साथ साथ खान साहब के, तो एक प्रेस रिलीज जारी हुई थी और उन्होंने कहा कि ये जो स्टेट की अलामतें हैं ना, बिल्डिंग्स, इनकी सिक्योरिटी फौज करेगी। ठीक है, अब पता चलेगा कि ये जो 10 लाख लोग लाएंगे, ये 20 लाख लोग लाएंगे, ये इनका राइट है कि ये जमहूरियत के लिए इस्लामाबाद को चारों तरफ से बंद कर दें और फिर बारी बारी एंटर होते चले जाएं इस्लामाबाद में, इन अलामतों को मिटा दें। इसका नतीजा तो यही हो सकता है, क्योंकि वरना तो पेशावर मोड है जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुआ है कि वहां बैठे जलसे करें जितना दिन मर्जी, ये इनका राइट है। और यही कल टीएलपी करे तो नहीं, वो सही होगा। सवाल फिर वही है, सवाल फिर वही है कि सही अगर ये पूरे शहर को यरगमाल भी बना लेते हैं, 27 किलोमीटर का शहर, और सारी इमारतें ढा भी देते हैं, तब भी क्या फर्क पड़ जाएगा? नहीं तो लीबिया में क्या हुआ है? कल यही तारुल कादरी करे, टीएलपी करे, मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी करे, तब क्या होगा? ये तो बड़ा आसान काम है। कहां से आपने कहा कि हम अमाते कराने आ रहे हैं? नहीं, वैसे जिस तरह आप लोग कहते हैं कि ये जो इंपोर्टेड हुकूमत है, क्या करने आ रहे हैं? यार बात तो मुझे करने देना, बोलने नहीं दे रहे आप लोग। जब बहुत ज्यादा हो गया, ज्यादा वक्त आपने लिया। जब आप ये कहते हैं कि ये जनाब सिंध हाउस में जो घोड़े खरीदे गए, चौधरी साहब, आप बहुत सवाल करते हैं। मैंने एक छोटा सा सवाल अब्बासी साहब से करना है। खत्म हो गया। नहीं, नहीं, ये जो सिंध अब्बासी हाउस साहब, में खरीद के कल की prediction करें। ये आईनी कल हमारे- की prediction मुझे करें। ये बताएं, हमारा कल प्रोटेस्ट 2 करना बजे आईनी की कैसे कल है? 2 बजे की प्रेडिक्शन करें। देखिए मैं प्रेडिक्शन नहीं वक्त खत्म हो गया। ख्वाजा साहब, आपने मैं कहता गुफ्तगू हूं, सुनी। जो भी होना है कल 2 बजे जो कुछ होना है, कल 2 बजे का इंतजार करें। अल्लाह ताला आप और आपके अहल खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।